पहले उन्होंने मुझे किस किया, फिर मेरी बिंदियां उतारी और इसके बाद कहने लगे डरना मत, शादी के बाद सबके साथ ऐसा ही होता है। शादी की अगली सुबह रानिया अपनी सब दोस्तों को रात की कहानी सुनाने में मसरूफ थी। एन उसी वक्त माहिर कमरे में दाखिल हुआ। उसकी बात भी सुन चुका था। सब लड़कियां उसे देखकर हंसने लगी और कमरे से बाहर चली गईं। वो गुस्से से रानिया पर धाड़ा, बहुत शौक है तुम्हें शादी की रात डिस्कस करने का। कल तो मैंने तुम्हें बख्श दिया, आज जो कुछ तुम्हारे साथ करूंगा ना, तुम किसी को बता भी नहीं पाओगी। रानिया बुरी तरह से घबराई। वो दोस्तों के बेहद इसरार पर भी अभी उन्हें बोलना शुरू हुई थी, मगर ये नहीं पता था कि वो हिटलर सुन लेगा। मेरी बात सुने माहिर भाई, भाई, वो चिल्लाया। सबसे पहले तो मैं तुम्हारे होठों से इस भाई को भुलाऊंगा। ये कहते ही वो रानिया के होठों पर झुककर पूरी शिद्दत से, प्लीज माहिर भाई, किसी दिन मेरा सांस बंद हो जाएगा और मैं मर जाऊंगी, इससे अच्छी बात और क्या होगी। ये कहकर माहिर ने, आपको समझ क्यों नहीं आती कि मुझे डिसेंट किस्म की लड़कियां पसंद है। मुझे अपनी जिंदगी में कोई भी अफलातूनी मखलूक बीवी के नाम पर नहीं चाहिए। माहिर ने अपनी वालदा से कहा, और आवाज धीमी रखो अपनी। तुम्हारी आवाज इस कमरे से बाहर नहीं जानी चाहिए। जानते हो ना तुम्हारे चचा के कितने एहसानात हैं हम पर। और रानिया तुम्हें कहती ही क्या है। शगुफ्ता बेगम की बात सुनकर माहिर ने बड़ी हैरत से अपनी वालदा को देखा। अम्मी, आपको नहीं पता वो कितनी बदतमीज लड़की है। 20 साल की हो गई है, लेकिन अकल टखनों में है। अभी तक 2 चुटिया बनाती है, आंखों पर मोटा अदसों वाला नजर का चश्मा पहनती है, हील की सैंडल पहनकर उसे ढंग से चलना तक नहीं आता। और आप उस जाहिल को मेरे पल्ले बांधना चाहती हैं, सिर्फ इसलिए कि मेरा बाप मर चुका है और मुझ पर मेरे चचा ने सारा खर्चा किया है, मुझे तालीम दिलवाई है, अपने ऑफिस में मुझे भड़काते हैं। मैं इस एहसान का ये बदला नहीं चुका सकता। मुझे तो आप माफ़ी रखें। उसने अपनी माँ के सामने हाथ जोड़े थे। माहिर, समझने की कोशिश करो। मैं अब्बास से इनकार नहीं कर सकती। कितने मान से उसने ये बात खुद मुझसे कही है और मैं हाँ कर चुकी हूँ। भोली बाली मासूम सी बच्ची है रानिया, और तुम हो कि हर वक्त उसे बुरा भला कहते रहते हो। तुम्हारे छोटे मोटे कितने काम करती है माहिर। माहिर ने अपना सर पकड़ा था। वो सोफे पर बैठा हुआ था क्योंकि उसकी वालदा ने रात को उसे खाने के बाद कहा था कि मेरे कमरे में आओ, कोई ज़रूरी बात करनी है। उसके तो फरिश्तों को भी इल्म नहीं था कि उसकी माँ उसके सर पर कौन सी आफत डालने का सोच बैठी है। मानने को तैयार ही नहीं था। मैं नहीं जानता था चचा को अपने एहसानात का बदला अपने इस अहमक बेटी को मेरे गले ढोल बनाकर ही पूरा करना पड़ेगा। अम्मी, मुझे ये मंजूर नहीं है। अम्मी, बाबा के नाम जो कुछ भी है आप चचा को दे दें। मुझे कुछ नहीं चाहिए। जो फैक्ट्री चचा चला रहे हैं और जिस पर मैं भी दिन रात मेहनत कर रहा हूँ, सिर्फ इसलिए कि उसमें मेरे बाप का भी हिस्सा है, मुझे वो भी नहीं चाहिए। माहिर की बात शगुफ्ता बेगम ने बीच में ही काटी थी। नहीं, तुम्हारे बाप का इस गैलरी में कोई हिस्सा नहीं है माहिर। फिर भी वो तुम्हें अपनी फैक्ट्री में मालिक की सीट पर बिठाते हैं। सारे इख्तियारात तुम्हें दे रखे हैं। कभी अब्बास के मुंह से तुमने सुना है कि उसे सब कुछ चाहिए? बेटा, वो तुम्हें अपने बराबर की सीट पर बिठाता है। तुम्हें कभी नौकर नहीं समझा, गुलाम नहीं समझा। तुम पर भरोसा है, तभी तो अपनी बेटी तुम्हें देना चाहता है। वरना रानिया के लिए रिश्तों की कमी नहीं। शगुफ्ता बेगम ने जैसे जताने की कोशिश की। हाँ तो कर दें उसकी किसी और से शादी। आज के बजाय अभी उसका रिश्ता कहीं और तय कर दें। जो उसके लिए रिश्तों की लंबी लाइन लगी है ना, इसमें से कोई भी अच्छा सा लड़का देख कर इस बला को सर पर से लाद दें। शुक्राने के नफल तो मैं अदा करूँगा। माहिर का गुस्सा था कि किसी पल भी कम होने का नाम नहीं ले रहा था। शगुफ्ता बेगम ने बेटे को कड़े तेवरों से देखा। मैं अब्बास के सामने शर्मिंदा नहीं हो सकती। अगर तुमने शादी से इनकार किया तो याद रखना, अपनी माँ का मरा हुआ मुंह देखोगे। शगुफ्ता बेगम के पास आखिरी बस यही हरबा था जिससे वो बेटे को ब्लैकमेल करके अपनी बात मनवा सकती थी। माहिर उठकर खड़ा हो गया। अम्मी, अगर आप मुझे इस तरह से ब्लैकमेल करेंगी तो ठीक है, कर दें मेरी शादी रानिया से, लेकिन मैं उसकी अहमकाना हरकतें बर्दाश्त नहीं करूँगा। और हाँ, ये शादी आप अपनी मर्जी से कर रहे हैं।
दूसरी शादी मैं अपनी मर्जी से करूंगा। ये सुनकर शगुफ्ता बेगम के माथे पर बल पड़े। तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया? तुम्हें ऐसा कुछ नहीं करोगे। शगुफ्ता बेगम का लहजा सख्त तो था। अम्मी, मैं दूसरी शादी तो जरूर करूंगा, लेकिन उस वक्त जब मैं अपने पाँव पर खड़ा हो जाऊंगा, क्योंकि मैं चचा के किए हुए एहसानात को अपने सर पर सवार करके अपनी जिंदगी बर्बाद नहीं कर सकता। उनकी बेवकूफ़ बेटी के साथ शगुफ्ता बेगम को यही लगा था कि ये सिर्फ माहिर की धमकी है। शादी के बाद वो सब कुछ भूल जाएगा, इसीलिए कुछ नहीं कहा। दूसरी तरफ रानिया, जिसे माहिर की पर्सनालिटी शुरू ही से अच्छी लगती थी, जब उसे ये पता चला कि उसकी शादी माहिर से हो रही है तो वो बहुत खुश थी। हालांकि वो उसे माहिर भाई ही कहती थी और बचपन से ही यही कहती आ रही थी, क्योंकि वो उससे 5 साल बड़ा था। और फिर सबसे बड़ी बात, शादी करके उसे अपने ही घर में रहना था, बस नीचे से ऊपर के पोर्शन में ही तो जाना था। रिश्ता पक्का होते ही माहिर ने शगुफ्ता बेगम से भी बातचीत ना होने के बराबर ही की। रात को भी देर से आता था। आज भी जब वो 12 बजे बंगले के अंदर दाखिल हुआ तो इत्तेफाक था कि रानिया उस वक्त जाग रही थी और लाउंज की बैरूनी सीढ़ियों पर ही बैठी हुई थी, अपनी दोस्त से फोन पर बातें कर रही थी। माहिर ने जब उसे देखा तो खुद ब खुद उसका गुस्सा सातवें आसमान को छूने लगा था और वो बेवकूफ़ों की तरह शर्माने की कोशिश कर रही थी। फ़ोन भी बंद कर चुकी थी कि वो आ गए हैं, बाद में बात करूंगी। जैसे ही माहिर लाउंज के दरवाजे तक पहुंचा तो वो भी खड़ी हो चुकी थी। ये आजकल आप इतनी देर से क्यों आ रहे हैं? आपको नहीं पता घर में कितने काम होते हैं? रानिया ने जानबूझकर बात बढ़ाने की कोशिश की थी। मैं फिलहाल तुमसे बात करने में कोई दिलचस्पी नहीं रखता। मेरे आने जाने के औकात क्या हैं और क्या नहीं, तुम्हारा इससे कोई वास्ता नहीं, उसने करख लहजे में ही जवाब दिया था। अरे ऐसे ही नहीं है, सबसे ज्यादा वास्ता तो मेरा ही है। आखिर कल को मुझे तो हर चीज का ध्यान रखना है। वो अपने दुपट्टे का कोना अपनी उंगली पर लपेटते हुए बोली और माहिर को ये देखकर सख्त कोफत हुई थी। क्या था इस लड़की में? कुछ भी तो नहीं ना, ना शक्ल ना अक्ल। बहुत शौक है इसे शादी करने का, लेकिन हम शादी का ठीक से मतलब भी पता नहीं होगा इस स्टूपिड को। वो लाउंज के अंदर दाखिल होते ही ऊपर का जीना चढ़ गया। रानिया मुस्कुराने लगी। लगता है शर्मा गए। रानिया मुस्कुराते हुए अपने कमरे में चली गई। राजा की आएगी बारात, रंगीली होगी रात, मगन में नाचूंगी। आजकल वो यही गाने गुनगुना रही थी। इसे वाकई नहीं पता था कि शादी किस चिड़िया का नाम है। वैसे भी इकलौती थी, अपनी ताई से उसका प्यार भी बहुत था और माहिर की शानदार शख्सियत से बेहद मुतासिर थी। रानिया कुछ झल्ली किस्म की लड़की थी। माहिर को ऐसी लड़कियों से सख्त चिढ़ और नफरत थी। वो तो अपने जैसी ही कशिश शानदार शख्सियत की मालिक लड़की के ख्वाब देखता था। गो कि उसकी ज़िंदगी में ऐसी कोई लड़की पहले से नहीं थी। लेकिन बहरहाल रानिया जैसी छल्ली से वो हरगिज़ भी शादी नहीं करना चाहता था। शादी के दिन करीब आने लगे। मेहंदी के फंक्शन में माहिर के माथे के बल एक पल के लिए भी ठीक नहीं हुए थे। ना वो मुस्कुराया। उसे बरक्स रानिया बहुत खुश और शर्माई शर्माई सी थी। उस पर उसका घूंघट माहिर जी भर कर बेजार हो रहा था। मेहंदी के फंक्शन के बाद सबसे पहले वही अपने कमरे में गया था। सोच चुका था कि वो रानिया को इतना तंग करेगा कि वो खुद माहिर से रिश्ता खत्म कर लेगी। शादी की रात वो देर से कमरे में गया। देखा तो रानिया सामने दुल्हन बनी सो रही थी। यूँ तो वो हर वक्त अजीब से हुलिये में घर में घूमती रहती थी, सर पर तेल 2 चुटियाँ बांधे, आंखों पर नज़र का चश्मा लगाए, अहमकों की सरदार लगती थी, मगर दुल्हन बनी तो काफ़ी हद तक बेहतर लग रही थी। शायद ब्यूटिशियन की कोशिश का नतीजा था। कुछ पल वो उसे देखने लगा, फिर खुद को झटका। दिल को समझाया कि ये लड़की इसकी पसंद नहीं हो सकती, मगर दिल ने बेईमानी पर उकसाया कि निकाह हुआ है, बीवी है तुम्हारी, और आज की रात कौन से बार बार आनी है। बात की बात में देखी जाएगी, फिलहाल तो दिल की ख्वाहिश पूरी करने में कोई मजाका नहीं। रानिया ने कौन सा हर रोज इतनी प्यारी लगना है। माहिर दिल के हाथों मजबूर हुआ था, इसीलिए उसके पास जाकर बैठ गया। उसका बाजू हिलाया तो वो चौंक कर उठ बैठी। अपने सामने माहिर को बैठे देखा तो फौरन से उठकर बैठ गई। आप?
ہائے اللہ، آپ کو میرے قریب ہی بیٹھ گئے۔ وہ سٹپٹائی، پھر اپنا لہنگا جلدی سے پھیلایا اور گھونگھٹ بھی نکال لیا۔ سوری، مجھے نیند آ گئی تھی۔ آپ نے بھی تو اتنی دیر کر دی نا، کب سے میں آپ کا انتظار کر رہی تھی۔ رانیہ کی زبان تو پٹر پٹر چلنے لگی۔ ماہر یہ سوچنے پر مجبور ہوا تھا کہ آخر اس نے رانیہ کو جگایا ہی کیوں۔ سوتے ہوئے بس اچھی لگ رہی تھی۔ اسے اس طرح کی حرکتوں سے سخت چڑ تھی جو رانیہ کرتی تھی۔ رانیہ نے ماہر کو بت بنے بیٹھے دیکھا تو کہنے لگی، سوچ کیا رہے ہیں؟ پہلے ہی آپ نے آدھی رات برباد کر دی، چلیں اب شروع ہو جائیں۔ فوری طور پر تو ماہر بھی نہیں سمجھا کہ وہ کیا کہہ رہی ہے۔ کیا مطلب؟ کیا شروع ہو جاؤں؟ وہ گڑبڑایا تھا۔ ہائے اللہ، اب میں اپنے منہ سے آپ کو یہ سب کیسے بتا سکتی ہوں؟ آخر شرم و حیا بھی کسی چیز کا نام ہے۔ آپ کو اپنی شادی شدہ دوستوں سے پوچھنا چاہیے تھا نا۔ مجھے تو خود زیادہ کچھ نہیں پتا سوائے اس کے کہ سب سے پہلے گھونگھٹ اٹھاتے ہیں، پھر رونمائی کی سونے کے کنگن پہناتے ہیں، پھر بیوی کی دل کھول کر تعریف کرتے ہیں، پھر لائٹ بند ہو جاتی ہے۔ رانیہ کی بات سن کر ماہر اسے تعصب سے دیکھ رہا تھا۔ کیا کارٹون بیوی ملی ہے مجھے۔ جتنی مجھے سلجھی ہوئی ڈیسنٹ لڑکیاں اچھی لگتی تھیں، اتنی ہی یہ احمق تھی جیسے مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے کہ مجھے کیا کرنا ہے۔ گدھی۔ وہ دل ہی دل میں سوچ کے رہ گیا۔ پھر اس نے سب سے پہلے رانیہ کا گھونگھٹ اٹھایا۔ وہ مسکرا رہی تھی، پھر دونوں ہاتھوں سے اپنا چہرہ چھپا کر شرمانے لگی۔ یہ دیکھ کر ماہر تو مزید زچ ہوا تھا۔ یہ کیا کر رہی ہو تم؟ ہائے اللہ، شرم آ رہی ہے مجھے۔ ماہر کہنے لگا، کیوں شرم آ رہی ہے؟ پہلی بار تو تم میرے سامنے نہیں آئی، نہ میں پہلی بار تمہارے سامنے آیا ہوں۔ دیکھو رانیہ، مجھے نا یہ ڈرامے بازی نا بہت ہی بری لگتی ہے۔ رانیہ نے ہاتھ اپنے منہ سے پیچھے کی۔ ڈرامے بازی؟ آپ کو لگتا ہے میں یہ سب جان بوجھ کر کر رہی ہوں؟ بالکل جان بوجھ کر کر رہی ہو تم۔ کتنی شرمیلی ہو تم، میں اچھی طرح سے جانتا ہوں۔ میں تو شروع ہی سے شرمیلی ہوں۔ دیکھ لیں میرا دل کتنی زور زور سے دھڑک رہا ہے۔ اس نے اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کر کہا تو ماہر نے گہری سانس لی اور جیب سے ایک مخملی سی ڈبیا نکال کر رانیہ کی ہتھیلی پر رکھ دی۔ یہ تمہاری منہ دکھائی کا تحفہ، رانیہ کہنے لگی، اپنے ہاتھ سے پہنائیں۔ اس نے مخملی ڈبیا دوبارہ ماہر کی طرف بڑھائی۔ خود پہن لو، میرا بھی ایسا موڈ نہیں۔ یہ کہہ کر وہ کھڑا ہو گیا اور الماری کے پاس جا کر الماری سے اپنا آرام دہ لباس نکال کر واش روم میں چلا گیا۔ رانیہ کے ماتھے پر بل پڑے۔ اس نے وہ مخملی ڈبیا سائڈ ٹیبل پر رکھ دی۔ ماہر کا انتظار کرنے لگی۔ وہ شاور لے کر اپنے ٹراؤزر شرٹ میں جب باہر آیا تو رانیہ ویسے ہی بیڈ پر بیٹھی تھی۔ تم کیا یہاں بیٹھی ہو؟ جاؤ جا کر چینج کرو۔ وہ ماتھے پر بل ڈالے اٹھی، ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے جا کر اپنے زیورات اتارنے لگی۔ کیسا ان رومانٹک قسم کا شخص ہے، مجھے انگوٹھی تک نہیں پہنائی۔ سارے زیور اتار کر وہ اپنے کپڑے لے کر واش روم میں چلے گئے۔ کپڑے تبدیل کر کے جب باہر آئی تو ماہر بیڈ پر لیٹ چکا تھا۔ وہ بیڈ کی دوسری جانب آ کر بیٹھ گئی۔ ماہر سویا نہیں تھا۔ رانیہ کو بیڈ پر بیٹھے دیکھا تو کہنے لگا، کیا بات ہے، سونے کا ارادہ نہیں ہے تمہارا؟ لیٹو، بہت شوق تھا تمہیں مجھ سے شادی کرنے کا۔ اب میں تمہیں بتاتا ہوں کہ لائٹ بند ہونے کے بعد کیا کیا ہوتا ہے۔ ماہر نے رانیہ کا بازو پکڑا اور اپنے ساتھ لٹا لیا۔ سچ میں تو اب رانیہ کے حواس گم ہوئے تھے جب ماہر نے اس کے ہونٹوں کو اپنی دسترس میں لیا تھا۔ رانیہ کو لگا کہ اس کا سانس رک جائے گا، اسی لیے جلدی سے پیچھے ہٹی اور اٹھ کر بیٹھ گئی۔ ماہر اس کی حرکت پر کچھ متعجب ہوا۔ اب کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ اٹھ کیوں بیٹھ گئی ہو؟ مگر رانیہ کی رنگت اڑی تھی، آنکھوں سے ٹپ ٹپ آنسو بہنے لگے۔ مجھے ڈر سا لگ رہا ہے، میرا سانس بند ہو جائے گا، مجھے یہ سب نہیں کرنا۔ ماہر اسے یوں روتا دیکھ کر زچ ہوا تھا۔ میری طرف سے بھاڑ میں جاؤ، یہ کہہ کر وہ کروٹ بدل کر سو گیا۔ جب رانیہ کو تسلی ہو گئی کہ وہ سو چکا تھا، وہ تکیا اٹھا کر صوفے پر جا کر لیٹ گئی۔ صبح اس کی آنکھ کھلی، ماہر سو رہا تھا۔ رانیہ مست ماتھے پر بل ڈالے اسے دیکھا تھا۔ بھلا یہ ہوتی ہے شادی؟ نہ رونمائی کی انگوٹھی خود پہنائی، نہ تعریف کی، نہ کوئی محبت کی باتیں کی۔ دیکھو تو منہ دکھائی میں کیا دیا۔ یہ کہہ کر رانیہ نے وہ مخملی ڈبیا پکڑی اور کھول کر دیکھی۔ نازک سی سونے کی انگوٹھی تھی۔ اس نے پہن کر پھر الماری کھولی اور اپنی پسند کا فینسی جوڑا نکالا۔ وہ پہنا، میک اپ کیا، بالوں کو جوڑا بنا کر، سر پر دوپٹہ لے کر وہ باہر چلی گئی۔ اس کی تائی کی اس کے بہت دعائیں تھیں۔ ناشتہ بھی اس کی پسند کا بنایا
तब तक माहिर भी उठकर बाहर आ गया था। नाश्ता उसने रानी और अपनी वालदा के साथ किया था। शगुफ्ता बेगम के सामने वो यूं जाहिर कर रहा था कि जैसे सब कुछ ठीक है। कुछ भी देर में रानिया की दोस्ती आ गई और रानिया अपने कमरे में आ गई, लेकिन अपनी दोस्तों के सामने ये जाहिर नहीं करना चाहती थी कि माहिर उसे लिफ्ट तक नहीं करवाई, इसीलिए झूठी बातें करने लगी। अलबत्ता रात माहिर की पहली शिद्दत पर घबराई थी, मगर अपनी सहेलियों के सामने यही जाहिर कर रही थी कि सब कुछ ठीक है। मगर ये नहीं पता था कि माहिर बाहर खड़ा सब सुन रहा है। गुस्सा तो उसे बहुत आया था। एक तो रानिया ने अपनी हरकतों की वजह से उसे जिज किया था और अब झूठ बोल रही थी। वो वहीं से पलट गया। रात को वलीमे का फंक्शन था। आज भी माहिर का मूड कुछ खास ठीक नहीं था। रात को वो कमरे में जल्दी दाखिल हुआ। रानिया अपने जेवरात उतार रही थी। कल माहिर के रवैये को देखकर समझ गई थी कि आज भी उसे ठीक से रिस्पॉन्स नहीं देगा। माहिर ड्रेसिंग के पास आया, रानिया का हाथ पकड़ा, उसे खड़ा किया और बेड पर ले जाकर बिठा दिया। समझती क्या हो तुम खुद को? हमारे बीच कल क्या हुआ था? ये सुनकर रानिया उसे हैरत से देखने लगी, क्योंकि माहिर की बात नहीं समझ पा रही थी कि क्या क्या मतलब ये कि अपनी सहेलियों के सामने क्या झूठ बोल रही थी। तुम शादी की रात अपनी सहेलियों से डिस्कस करती हो, शर्म नहीं आती तुम्हें? रानिया ने नजरें चुराई तो वो पूछ रही थी, फिर मैं क्या बताती कि मेरे शौहर ने मुझे मुंह दिखाई का तोहफा तक अपने हाथ से नहीं पहनाया, मेरी तारीफ भी नहीं की, वो सब मेरा मजाक उड़ाती। रानी की बात सुनकर माहिर कुछ पल उसे देखता रहा। बहुत शौक है सबको ये बताने का कि मैं तुम्हारे साथ क्या क्या करता हूँ। आज जो कुछ मैं तुम्हारे साथ करूंगा ना, तुम किसी को बता भी नहीं सकोगी। माहिर का लहजा सख्त सुनकर रानिया को खौफ आया था। नहीं माहिर भाई, वो घबराई थी। भाई भाई लगता हूं मैं तुम्हारा? रानिया ने नफी में सर हिलाया। सबसे पहले तो तुम्हारे इन लफ्जों का इलाज करना पड़ेगा। बहुत ही फजूल बोलती हो। रात वाली किस याद है ना? माहिर ने सरगोशी की तो रानिया के दिल की धड़कनें तेज हो गईं। नहीं प्लीज, मुझे सांस नहीं आएगा, मैं मर जाऊंगी। वो खौफजदा हुई। अच्छी बात, मर जाओ, आज तुम्हारी जान ही निकालूंगा। ये कहते हुए माहिर उसकी बिंदिया उतारी, उसके जेवरात उतारने लगा, मगर रानिया खौफ खा रही थी। फिर अपना चेहरा उसके चेहरे के करीब किया। रानिया ने अपनी आंखें बंद की थी, होंठ कांप रहे थे। माहिर ने शिद्दत से काम लिया था, क्योंकि वो रानिया को एतमाद नहीं देना चाहता था, बल्कि डराना ही चाहता था, ताकि वो उसके सामने बेतकल्लुफ होने का भी सोचे। रानिया का हल्का हल्का एहतजाज वो अपनी शिद्दतों से ख़त्म करता चला गया था। अपना हक वसूल करके वो सो चुका था, मगर रानिया खासी खौफ सदा सी हो गई थी। माहिर को देखते ही छुपने की कोशिश करती थी कि कहीं गायब हो जाए, और यही वो चाहता था। हालांकि शगुफ्ता बेगम का रवैया रानिया से बहुत अच्छा था। खाना बनाने में वो रानिया की मदद करती थी, मगर माहिर कमरे में आते ही माथे पर बल डाल लेता था। जरा तमीज़ नहीं है तुम्हें? कमरे का हशर देखा है तुमने? हालांकि कमरा तो बिल्कुल साफ था। रानिया, मुझे ये बचपना पसंद नहीं। वो गुर्रा कर बोला। मैंने क्या किया है माहिर? रानिया को समझ नहीं आया कि अब उसने क्या गलती कर दी। छोटी बच्ची को तुम जो चॉकलेट खाती हो। बास्केट में चॉकलेट के खाली रैपर देखकर वो गुस्से से बोला। हालांकि ये बात सामने वाली नहीं थी। उसके हाथ में कांच की छन छन करती चूड़ियाँ देखता तो बेदर्दी से उतार देता। मुझे सख्त चिढ़ है चूड़ियों की आवाज़ से। क्या जाहिल लड़कियों की तरह कांच की चूड़ियों से हाथ भर लेती हो? वो बुरी तरह से रानिया के हाथ से चूड़ियाँ उतारकर जमीन पर फेंक चुका था। तभी रानिया की सिसकारी निकली, क्योंकि रोटी चूड़ी सी उसके कलाई की जख्मी हो गई थी। माहिर, आराम से, मुझे दर्द हो रहा है, वो धीमे लहजे में बोली। तब तक वो चूड़ियाँ उतार कर फेंक चुका था। शादी को महीना गुजर गया था, लेकिन माहिर रानिया को कभी बाहर नहीं लेकर गया था। एक बार शगुफ्ता बेगम के कहने पर रानिया ने मेहंदी लगा ली तो माहिर ने उसको बहुत चिल्लाया। नफरत है मुझे मेहंदी वाले हाथों से, तुम खुद को जब बदलोगी। रानिया हर वक्त वो रानिया को तनकीदी नज़रों से देखता था। रानिया आहिस्ता आहिस्ता अपनी हर ख्वाहिश को ख़त्म करके वही सब अपनाने लगी जो माहिर को पसंद था, लेकिन तब भी उसके एतराज़ात ख़त्म नहीं होते थे। रानिया उसकी संगत में हंसना तक भूल गई थी। कमरे में तब जाती जब माहिर सो जाता। अपनी खाली खाली कलाइयाँ देखकर उसे याद आने लगता, शादी के बाद मैं भर भर कर चूड़ियाँ पहना करूँगी। और माहिर जिस कदर शानदार शख्सियत का मालिक है,
کرنی اچھی لگے گی ہماری جوڑی، میری ساری سہیلیاں تو جل کر خاک ہو جائیں گی، مگر یہ نہیں پتا تھا کہ وہ اس مزاج کا نکلے گا۔ ایک بار ماہر آفس سے آیا، اپنے کمرے میں تیار ہو رہا تھا جب رانیہ اسے چائے کا پوچھنے آئی۔ نہیں، میں چائے نہیں پیوں گا، ویسے بھی ایک پارٹی پر جا رہا ہوں، رات کو دیر سے آؤں گا۔ رانیہ خاموشی سے باہر نکل گئی۔ شادی کو 2 ماہ ہو گئے تھے، مگر ماہر جہاں بھی جاتا اکیلا ہی جاتا تھا۔ شگفتہ بیگم اسے جب بھی یہ کہتی کہ رانیہ کو بھی ساتھ لے جاؤ تو انکار کر دیتا۔ آپ کی جاہل بہو ایسی پارٹیز میں جانے کے لائق نہیں۔ یہ سن کر رانیہ کئی گھنٹے روتی رہتی۔ اسی پارٹی میں ماہر کی ملاقات اسما سے ہوئی۔ ایک ماڈرن لڑکی تھی، اپنی ادائیں دکھانی اسے آتی تھی۔ ماہر اس کی ظاہری شخصیت سے بے حد متاثر ہوا۔ بہت جلد ان دونوں کی دوستی ہو گئی اور آپس میں لمبی لمبی چیٹ کرنے لگے۔ آدھی رات تک ماہر اسما سے چیٹ کرتا رہتا۔ رانیہ کی ایک رات آنکھ کھلی تو ماہر مسکراتے ہوئے چیٹ پر مصروف تھا۔ اسے کچھ شک سا ہوا۔ اس نے گھڑی کی طرف دیکھا تو رات کے 3 بج رہے تھے۔ ماہر، آپ اب تک سب جاگ رہے ہیں؟ رانیہ کی بات پر وہ پہلے تو چونکا اور پھر ماتھے پر بل پڑے۔ تمہیں کیا تکلیف ہے؟ اپنے کام سے کام رکھا کرو، سمجھی؟ وہ سخت لہجے میں بولا۔ ایک بار ماہر نہا رہا تھا، رسما کی کال آ رہی تھی۔ رانیہ نے نمبر دیکھا تو مائی لو کے نام سے سیف تھا۔ رانیہ نے فون اٹھایا تو لڑکی کی آواز سن کر اسے غصہ آیا۔ بڑی بے تکلفی سے اسما رانیہ سے ماہر کے بارے میں پوچھنے لگی۔ شرم نہیں آتی ایک شادی شدہ مرد کو فون کرتے ہوئے؟ خبردار سے دوبارہ میرے شوہر کو فون کیا تو رانیہ بڑے غصے سے اسما سے بولی اور فون بند کر دیا۔ ماہر نے اسما کو یہی بتایا تھا کہ رانیہ کے ساتھ اس کی شادی اس کی والدہ کی وجہ سے ہوئی۔ اسے رانیہ بالکل پسند نہیں اور وہ یہ رشتہ مجبوری سے نبھا رہا ہے۔ اسما یہ سن کر مطمئن ہو چکی تھی۔ ویسے بھی وہ ماہر کی شخصیت سے کافی مروب تھی۔ ایسے فون کی باتیں ملاقاتوں میں تبدیل ہونے لگی اور اب تو ماہر بڑی بے تکلفی اور ڈھٹائی سے رانیہ کے سامنے ہی اسما سے فون پر بات کرتا۔ تب تک وہ اپنے چچا کا کام سنبھال چکا تھا۔ ماہر کے بغیر نہ تو آفس کا کام چلتا تھا اور نہ ہی اس کے چچا نے اب تک اتنی ہمت کی تھی کہ وہ سارا کام سنبھالتے۔ وہ تو خوش تھا کہ چلو ان کا بھتیجا سب کچھ سنبھال رہا ہے۔ ایک دن تو رانیہ کی برداشت ختم ہوئی تھی اور اس نے فون پکڑ کر چھین کر بند کر کے بیڈ پر پھینک دیا۔ یہ دیکھ کر ماہر کو بہت غصہ آیا۔ تمہاری اتنی ہمت کہ تم میرا فون مجھ سے چھینو؟ میں تمہاری جان لے لوں گا۔ بڑے غصے سے اس نے رانیہ سے کہا، میں یہ ساری باتیں جا کر تائی سے کہہ دوں گی۔ یہ سن کر وہ غصے سے رانیہ پر دھاڑا۔ تم جو کہنا چاہتی ہو کہہ دو۔ میں پہلے ہی امی سے کہہ چکا تھا کہ تم سے شادی میری مجبوری ہے اور میں دوسری شادی ضرور کروں گا، اور اب میں اتنا کمال لیتا ہوں کہ دوسری بیوی کو بھی افورڈ کر سکتا ہوں۔ تم جیسی لڑکی کے ساتھ میرا گزارا نہیں۔ شور کی آواز سے شگفتہ بیگم بھی ان کے کمرے کے پاس آ کر کھڑی ہو گئی تھی۔ کیا ہوا ہے؟ کیوں لڑ رہے ہو؟ رات کے اس پہر رانیہ نے آنسو صاف کرتے ہوئے کمرے کا دروازہ کھولا اور شگفتہ بیگم کے ساتھ لگ کر رونے لگی۔ ماہر کی ساری باتیں انہیں بتائیں اور وہ ڈیٹیل سے گفتگو شگفتہ بیگم کے سامنے بھی کہنے لگا کہ میں آپ سے پہلے ہی کہہ چکا تھا کہ میں دوسری شادی ضرور کروں گا۔ اس کے اندر اتنی برتنے کی تمیز نہیں تھی کہ یہ میرے ساتھ میرے دوستوں میں اور میری بزنس پارٹیز میں موو کرنے کے قابل نہیں۔ یہ نظر چشمہ، یہ تیل سے چپڑے ہوئے بال، اس بدتمیز لڑکی کے ساتھ میں زندگی نہیں گزاروں گا۔ امی یہ آپ کے ساتھ رہے گی کیونکہ یہ آپ کی پسند تھی۔ ماہر کی باتوں نے تو جیسے شگفتہ بیگم کو بھی حیران کر دیا۔ ویسے بھی میں سارا کام کاروبار سنبھال چکا ہوں اور اگر میں نے آفس چھوڑا تو سب کچھ برباد ہو جائے گا، اور میں اتنے پیسے کما سکتا ہوں کہ دوسری بیوی کے ساتھ الگ فلیٹ میں زندگی گزار سکوں، اور میں فیصلہ کر چکا ہوں۔ یہ ظلم کر رہا ہے شگفتہ بیگم تو وہاں آنکھیں چپکنا بھول گئی تھی۔ رانیہ نے ماہر کے پیر تک پکڑ لی۔ خدا کے لیے ایسا مت کرے، میری زندگی برباد مت کریں۔ لیکن وہ نہیں مانا، اسے ٹھوکر مار کر کمرے سے باہر نکل گیا، دوسرے کمرے میں چلا گیا اور پوری رات رانیہ سسکیوں سے روتی رہی۔ اب تو شگفتہ بیگم بھی پریشان ہو گئی تھی، اپنا سر پکڑے صوفے پر بیٹھ گئی۔ رانیہ رو دھو کر اب چپ سی ہو گئی۔ ماہر کو تو جیسے کھلی چھٹی مل گئی، وہ اسما سے ملنے جلنے لگا۔ دونوں مل کر کلب چلا جاتا، کپل ڈانس کرتے۔ کافی دن تو رانیہ اس کی منتیں اور سماجتیں کر کے یہ کہتی رہی کہ تم جو کہو میں کروں گی، لیکن بس تم دوسری لڑکیوں سے دوستی کرنا چھوڑ دو، مجھ پر سوتن مت لاؤ۔ لیکن جب وہ باز نہیں آیا اور کہنے لگا کہ وہ اس سے شادی ضرور کرے گا تو پھر وہ بھی چپ ہو گئی تھی۔ اس بات کو 15 سے 20 دن گزر گئے تھے۔
اب ماہر یہ چاہتا تھا کہ وہ اسما سے شادی کر لے، لیکن وہ ہر بار ٹال جاتی تھی۔ وہ بھی شادی نہیں کرنا چاہتی تھی۔ ماہر اسما پر بے دریغ پیسے خرچ کرنے لگا اور سونے کی چیزیں تحفے میں دینے لگا۔ وہ بھی خوب شاپنگ کرتے، ماہر سے مہنگے مہنگے گفٹس لیتی۔ 20 دن بعد وہ دونوں رات کو کلب میں بیٹھے تھے۔ ماہر نے بیئر کا گلاس منہ کو لگایا تھا کہ جب سامنے ڈانس فلور پر اس نے ایک لڑکی کو دیکھا جس نے ایک بے باک سی ساڑی پہن رکھی تھی۔ سرخ رنگ کی ساڑی میں اس کا اچھا لگتا وجود دیکھ کر ماہر اپنی آنکھیں جھپکنا بھول گیا۔ اس لڑکی نے چہرے پر ایک ایموجی والا کارڈ پینٹ رکھا تھا جس سے اس کا چہرہ نظر نہیں آ رہا تھا۔ کھلے لمبے بال جو کمر تک جھول رہے تھے۔ ماہر نے اسے دیکھتا ہی رہ گیا اور برابر میں بیٹھی اسما کو یکسر نظر انداز کر چکا تھا۔ کئی نوجوان لڑکے بہکتے ہوئے نشے سے چور اس لڑکی کے پاس پہنچ جاتے، اسے ڈانس کے لیے کہنے لگے، لیکن وہ نفی میں سر ہلا رہی تھی۔ پتہ نہیں کس جذبے کے تحت ماہر اپنی کرسی سے اٹھا۔ ڈگمگاتے قدموں کے ساتھ وہ ڈانس فلور پر پہنچا اور پھر اس لڑکی کے کاندھے پر ہاتھ رکھا۔ اس نے فوراً پلٹ کر دیکھا۔ اب اس لڑکی کی آنکھوں پر بلیک کلر کا نقاب سا پہنا ہوا تھا جس سے اس کی آنکھیں اور ناک بالکل چھپ چکے تھے۔ ہونٹوں پر لگی ریڈ لپسٹک اسے مزید خوبصورت بنا رہی تھی۔ کیا آپ میری ڈانس پارٹنر بنیں گی؟ ماہر کچھ بے اختیار سا ہو کر اس کے پاس آیا تھا۔ یا شیور، کیوں نہیں؟ وہ لڑکی فوراً اس سے کاندھوں پر اپنا ہاتھ رکھ چکی تھی اور ماہر نے جیسے ہی اس کی کمر پر ہاتھ رکھا اس کے لمبے بالوں کو دیکھ لیا۔ نقاب میں اس کی طرف صرف آنکھیں ہی نظر آ رہی تھی۔ ان آنکھوں میں تو جیسے ہونے لگا تھا۔ تبھی اس نے ماہر کو کاندھے سے کھینچا تھا۔ وہ بری طرح سے ٹانگ گیا۔ تم اس لڑکی کے ساتھ کیا کر رہے ہو؟ مجھے چھوڑ کر تم ایک لڑکی کے ساتھ ڈانس نہیں کر سکتے ہو۔ اسما کا تو غصے سے برا حال تھا۔ ہاں تو کیا ہو گیا؟ تم بھی کسی لڑکے سے ڈانس کر لو، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ اسما ماہر کو وہاں سے گھسیٹتے ہوئے لے کر گئی، لیکن اگلے روز ماہر اس کے بغیر اس کلب میں آیا تھا۔ آج بھی وہ لڑکی رائل بلو کلر کی ساڑی میں ملبوس تھی اور نظروں پر وہی ایموجی والا ماسک پہنا ہوا تھا جس سے اس کی آنکھیں اور ناک چھپا ہوا تھا۔ یہ لوگ مس ماہر کے پکارنے پر اس نے پلٹ کر اسے دیکھا۔ ارے آپ وہی ہیں نا جس کی گرل فرینڈ کل اسے گھسیٹتے ہوئے لے گئے تھے؟ میں آپ کے ساتھ ڈانس نہیں کروں گی۔ یہ نہ ہو کہ آپ کی گرل فرینڈ کو پھر سے اعتراض ہو۔ ماہر کہنے لگا کہ وہ آج نہیں آئی۔ تبھی ڈانس کے دوران ہی ماہر اسے حسینہ کا نمبر لے چکا تھا۔ سردیوں کا موسم تھا۔ رانیہ منہ تک رضائی لپیٹے سو رہی تھی اور ماہر اسما کے بجائے اس حسینہ سے چیٹ پر بات کر رہا تھا۔ جب ماہر نے اس کا نام پوچھا تو اس نے کہا، میرا نام حسینہ ہے۔ ماہر چاہتا تھا ایک بار اس لڑکی کا چہرہ دیکھ لے کیونکہ اس کا اد چھپا چہرہ ماہر کی بے چینی کو اور بھی بڑھا رہا تھا۔ لیکن عجیب بات یہ تھی کہ وہ لڑکی اپنا پورا چہرہ دکھانے کے لیے تیار نہیں تھی۔ ایک بار ماہر نے جیسے ضد پکڑ لی کہ آج میں تمہارے گھر رشتہ لے کر ہی رہوں گا کیونکہ تم اپنا چہرہ مجھ سے چھپاتی ہو۔ اندر کی طرف تڑپ تھی کہ وہ بے چین سا ہو کر رہ گیا تھا۔ تبھی اس لڑکی نے کل کا کہا کہ تمہیں میرے چہرے سے دلچسپی ہے تو تمہیں دوستی ختم کر سکتے ہو۔ جب ماہر نے یہ سنا تو چپکے سے اس کے گلاس میں سب ڈرنک کے اندر سے ہیر ملا دی اور گلاس حسینہ کو پکڑا دیا۔ وہ ڈانس کرتے ہوئے سافٹ ویئر ڈرنک پینے لگا۔ جب آنکھوں ہی آنکھوں میں ختم ہوئے اس لڑکی کے قدم ڈگمگانے لگے۔ آؤ میں تمہیں گھر چھوڑ دیتا ہوں۔ ماہر تو ایسے ہی کسی موقع کی تلاش میں تھا۔ حسینہ کو سنبھالتے ہوئے کلب سے باہر لے آیا اور اپنی گاڑی کے پیچھے اسے لٹا دیا۔ آج کل ویسے بھی اسما سے جان چھڑانے کے بہانے ڈھونڈ رہا تھا اور جب بھی وہ کلب جانے کا کہتی تو کہتا میں آفس کے کام میں مصروف ہوں، کیونکہ آج کل اس کے سر پر حسینہ کا حسن سوار تھا۔ گاڑی ایک سنسان جگہ پر روک کر اس نے اپنا ڈرائیونگ ڈور کھولا۔ بند کرنے کے بعد وہ پچھلی نشست پر چلا گیا۔ گاڑی کی لائٹ آن کر دی۔ دیکھنا چاہتا تھا وہ ایسی بھی کون سی پری پیکر ہے کہ اپنا چہرہ اسے دکھانے کے لیے راضی ہو۔ وہ ماسک اس کی آنکھوں سے بتایا چہرہ دیکھ کر ماہر کے ہوش و حواس اڑے تھے، کیونکہ وہ لڑکی کوئی اور نہیں بلکہ رانیہ تھی۔ اسے اپنی آنکھوں سے یقین نہیں آ رہا تھا کہ اس کی بیوی اتنی حسین اور خوبصورت ہو سکتی ہے، انگلش میں بات کر سکتی ہے، ڈانس فلور پر ساتھ ڈانس کر سکتی ہے۔ یہ کون سا روپ تھا اس کا جس سے ماہر ابھی تک ناواقف تھا۔ خاموشی سے اپنی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھا اور گاڑی اپنے گھر کی طرف لے آیا۔ چوکیدار نے دروازہ کھولا۔ گاڑی بوش میں کھڑی کر کے چوکیدار کہنے لگا کہ اب چلیں، کوارٹر میں جا کر سو جائیں۔ جب چوکیدار اپنے کوارٹر میں چلا گیا تو
تب اس نے پچھلی نشست کا دروازہ کھولا، رانی کو اپنی باہوں میں بھرا، اسے بھی نیند میں ہوش میں تھی۔ موڈ عاشقانہ ہے، صبح کر جانا ہے، تو نے کیسا جادو ہے کیا، لمحہ یہ سہانا ہے، ٹائم نہیں گوانا ہے، جینے کا مزہ لے ساتھیا، تو کھینچ میری فوٹو۔ وہی گانا گا رہے تھے جو اس وقت کلب میں لگا ہوا تھا۔ جیسے ہی ماہر لاؤنج میں آیا، اوپر کا زینہ چڑھنے لگا تو پہلی ہی سیڑھی پر رکھا بڑا سا گلدان ہاتھ مار کر رانیہ نے توڑ دیا۔ اونچی آواز میں وہ گانا گا رہی تھی، یوں بھی نشے سے چور تھی، قدموں میں تیز تھی، اور وہ زینہ چڑھ کے اوپر والے کمرے تک لے آیا تھا، اسے بیڈ پر پھینک کر پولیس تیز ہو چکی تھی۔ اس کے نازک پاؤں سے ہیل والے سینڈل اتار کر ایک طرف رکھے۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ رانیہ یہ سب کر سکتی ہے، اسے عقل میں ابھی تک کام نہیں کر رہی تھی۔ اسے ابھی تک یقین نہیں آ رہا تھا کہ بیوقوف احمق دکھنے والی لڑکی ایسی بھی ہو سکتی ہے۔ صبح جب رانیہ کی آنکھ کھلی تو سر بھاری تھا، جیسے ہی وہ اٹھ کر بیٹھتے ابھی تک ساڑی میں ملبوس تھی۔ چیز دیکھ کر بری طرح سے گھبرائی، لیکن جیسے ہی نظر صوفے پر پڑی تو ماہر سگریٹ پی رہا تھا۔ رانیہ کو جگتا دیکھ کر اس کے سگریٹ ریشے میں بجھائی اور اٹھ کر رانیہ کے پاس آ گیا۔ راز فاش ہو چکا، اس نے یہ سب کچھ شگفتہ بیگم کے کہنے پر کیا تھا۔ اسے تو ساڑی پہننے تک نہیں آتی تھی، اپنا گھر بچانے کے لیے اور اپنے شوہر کو دوسری عورتوں کے لیے یہ روحانی نہیں تیار کیا تھا جس پر اس کی ساس نے اس کا پورا ساتھ دیا تھا۔ اسے ساڑی پہننی سکھائی تھی، ہیل پہن کر چلنا سکھایا۔ جس کلب میں وہ جاتا تھا دونوں ساس بہو نے اس کا پیچھا کیا۔ رانی پڑھے لکھے کی یہ الگ بات تھی کہ اسے سادہ رہنا پسند تھا۔ اسے مشرق کی لڑکیاں اچھی لگتی تھی، لیکن شوہر کی پسند کچھ اور رہی تھی۔ اب ماہر بیڈ پر اس کے سامنے بیٹھا اسے دیکھ رہا تھا اور وہ بہت گھبرائی ہوئی تھی۔ کیا تھا یہ سب؟ ماہر کو لگا وہ کہے گی کہ سرتاج میں نے یہ سب کچھ آپ کے لیے کیا تھا تاکہ آپ کی توجہ حاصل کر سکوں، لیکن رانیہ نے ایسا کچھ بھی نہیں کیا، نہ کہا کیوں جینے کا حق صرف آپ کو ہے، مجھے نہیں ہے۔ جب آپ غیر اور عورتوں کے ساتھ ڈانس فلور پر ڈانس کر سکتے ہیں تو پھر میں کیوں نہیں کر سکتی؟ مجھے بھی تو اپنی زندگی پہ اپنے انداز سے، میں کیوں اپنے آپ کو آپ کا پابند رکھوں؟ رانیہ نے وہی جملے بولے جو شگفتہ بیگم نے اس کا راز فاش ہونے پر اسے کہنے کے لیے بولا تھا۔ ماہر کے تو جیسے ہوش ٹھکانے آئے تھے۔ مطلب کیا ہے تمہارا؟ دماغ ٹھیک ہے؟ ہوش میں ہو؟ تم کیا کہہ رہی ہو مجھ سے؟ ابھی تو ہوش میں آئی ہوں۔ یہ مت سمجھے گا کہ میں آپ کا دل بہلانے کے لیے یہ روپ اپنایا ہے، جی نہیں۔ جب آپ میرے شوہر ہوتے ہیں اور دوسری عورتوں کے ساتھ اپنے شوق پورے کر سکتے ہیں تو پھر میں بھی تو اسے مردوں کے ساتھ اپنے شوق پورے کر سکتی ہوں۔ الفاظ تھے یا پھر کوئی آگ کا گولا بڑی زور سے گھونسا ماہر کے دل پر لگا تھا۔ تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے شاید، تو تھپڑ تمہارے منہ پر لگاؤں گا تو تمہارا دماغ درست ہو جائے گا۔ ابھی امی کو بتاتا ہوں کہ تم کیا حرکتیں کرتی پھر رہی۔ رانی کہنے لگی شوق سے بتائیں، بلکہ ایسا کریں مجھے چھوڑ دیں۔ جو آپ اسما سے شادی کر سکتے ہیں تو میں بھی کسی سے مدد سے شادی کر سکتی ہوں۔ ایک غیر مرد کا نام رانیہ کے منہ سے سن کر ایک آگ تھی جو ماہر کے اندر لگی تھی۔ حالانکہ یہ نام جلد بازی میں رانیہ نے یوں ہی کہہ دیا تھا۔ کون ہے یہ مدثر اور کب سے چل رہا ہے یہ سب کچھ؟ ماہر کا تو غصے کے مارے سانس پھولا ہوا تھا۔ بس ابھی کچھ ہی دن ہوئے ہیں، مجھے وہ اچھا لگتا ہے اور میری بہت تعریف کرتا ہے، کہتا ہے تمہاری کمر کا دل میرا دل لے گیا ہے۔ یہ بات بھی جان بوجھ کر رانیہ نے کہی۔ ماہر کا تپا تپا چہرہ دیکھ کر اسے مزہ آنے لگا تھا۔ رانیہ، میں تمہاری جان لے لوں گا۔ کون ہے یہ؟ آج تک میں نے تو تمہاری کمر پر ایسا کوئی دل نہیں دیکھا۔ ایک شوہر ہوتے ہیں مجھے نہیں پتا کہ تمہاری کمر پر کوئی دل بھی ہے، اور ایک غیر مرد دیکھ بھی چکا۔ اگر تم اس قسم کے کپڑے پہن کر باہر گئیں تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا، اور خبردار جو دوبارہ کلب میں قدم بھی رکھا میں تمہاری ٹانگیں توڑ کے رکھ دوں گا۔ ماہر کا بس نہیں چل رہا تھا کہ کیا نہ کر گزرے۔ کیوں نہیں پہنوں گی؟ ارے بھائی، آج کل کے مردوں کو یہی سب تو پسند ہے،
ढकी छुपी औरत किसी को अच्छी नहीं लगती। और हाँ, आप अस्मा से शादी कर सकते हैं, मुझे कोई एतराज नहीं, लेकिन कल से आप मेरे बाप के ऑफिस में नहीं जाएंगे। ये एक दूसरा बॉम्ब था जो रानिया ने माहिर के सर पे फोड़ा था। मतलब क्या है तुम्हारा? वो तो जितना हैरान होता उतना कम था। मैं अपने बाप का बिजनेस खुद संभाल सकती हूँ। मैंने वैसे भी बिजनेस ही पढ़ा है, कंप्यूटर कोर्सेज भी बहुत कर रखे हैं। मुझे आपकी ज़रूरत नहीं। अपना कहीं और इंतज़ाम कर लें। ये कहकर वो अलमारी के पास गई, अपने कपड़े निकाले और वॉशरूम में जाकर तब्दील किए। फिर वैसे ही सादी सी बनकर आ गई। माहिर सीधा अपनी वालदा के पास गया। उसे लगा था कि उसकी माँ हर बात से अनजान है। जब उसने रानिया की सारी बात अपनी माँ को बताई तो कहने की, ठीक ही तो कह रही है। ऐसा करो, तुम रानिया को तलाक दे दो और अस्मा से शादी कर लो। यूँ भी तुम्हें लगता है कि तुम्हारे बगैर ऑफिस नहीं चल सकता। फैक्ट्री बंद हो जाएगी तो तुम भैया अपनी नौकरी का कोई और इंतज़ाम कर लो। अपनी ज़िंदगी जियो। वैसे भी सारा काम कारोबार फैक्ट्री रानिया के बाप की है। वो जाने, उसका काम जाने। चाहे तो बर्बाद करे, चाहे तो फैक्ट्री चलाए। तुम नौकरी ढूंढ लो, तुम्हें तो आराम से मिल जाएगी। लायक फायक नौजवान हो, खुद पर तो मैं बहुत ज़्यादा एतमाद है। माहिर तो माँ की बातें सुनकर हैरान हुआ। अगर वो दूसरी शादी कर भी रहता तो इसी फैक्ट्री के बलबूते पर करता, जहाँ से वो अच्छी खासी रकम निकलवाता था। लेकिन जब वो फैक्ट्री ही उसके हाथ से निकल जाएगी तो फिर वो क्या कर सकता था? आजकल तो अच्छे खासे पढ़े लिखे नौजवानों को इतनी अच्छी नौकरी नहीं मिलती थी, तो उसे क्या ही मिलती। यहाँ तो वो मालिक बनकर बाहर ठाठ से बाहर था, हुक्म चलाता था। किसी का हुक्म सुनना उसके लिए कहाँ आसान था। माँ की बातें सुनकर परेशान होकर रह गया। फिर देखा दौरानिया तैयार होकर ऑफिस चली गई। पीछे से वो भी तैयार हो गया। ऑफिस पहुंचा तो उसके कमरे में रिवॉल्विंग चेयर पर बैठी मैनेजर से ये कह रही थी कि आज के बाद सारी डिटेल्स आप मुझे दीजिएगा। माहिर जब कमरे में दाखिल हुआ तो मैनेजर उसकी तरफ देखने लगा। सर, ये मैडम कह रही हैं कि अभी बात यहीं तक ही पहुंची थी जब माहिर ने कहा तुम बाहर जाओ, फिर दरवाज़ा बंद कर दिया। ये क्या ड्रामा कर रही हो तुम? हाँ, काम चलाना तुम्हारे बस की बात नहीं। मेरी बरसों की मेहनत पर तुम पानी फेरना चाहती हो। वो चिल्लाया था। ये मेरे बाप का है और अपने बाप का काम मैं खुद चलाऊंगी और आपको इससे और भी अच्छे तरीके से बढ़ा कर दिखाऊंगी। वैसे भी औरत अपनी चार अदाएं दिखा ले तो उसे कांटेक्ट बहुत जल्दी मिल जाता है। ये सुनना था कि माहिर के अंदर एक आग सी लगी थी। मुझे पता है बिजनेस को कैसे चलाना है। आप यहाँ से जा सकते हैं। जाबिर नौकरी ढूंढें और अपनी अस्मा के साथ ज़िंदगी गुजारें, क्योंकि वो आपके साथ आपके सर्कल में मूव कर सकती है। मुझ जैसी लड़की नहीं। होश उड़ाना किसे आते, ये माहिर को अब समझ में आ रहा था। उसने तो सोचा ही नहीं था कि उसके साथ कभी ऐसा भी हो सकता है। वो लड़की उसे यूं भी सिच कर सकती है जिसे वो अहमक और नामाकूल समझता था। बहरहाल गुस्से से माहिर ऑफिस से बाहर निकल गया। घर में अपने कमरे में बैठा अपना जी जलाता रहा। वो शाम को वापस आए। खाना खाकर कमरे में आते ही गाना गुनगुनाते हुए अपनी अलमारी खोली और साड़ी निकालकर माहिर को उसकी हरकत पर गौर से देखा। जैसे ही वो साड़ी पहनकर कमरे में आई, फुल मेकअप करने लगी। माहिर सोफे से उठा और उसके पास आके खड़ा हो गया। ये तुम कहाँ की तैयारी कर रही हो? बड़े उखड़े हुए लहजे में उसने पूछा था। क्लब जाने की तैयारी कर रही हूँ। पूरा दिन ऑफिस के काम कर करके मैं थक जाती हूँ। आखिर मुझे भी तो रिलैक्सेशन चाहिए। ज़हनी सुकून भी तो किसी चीज़ का नाम है। वही जुमले थे जो कभी माहिर उसके साथ बोला करता था। आप चाहें तो अस्मा के पास जा सकते हैं। और यू शट अप। जाओ और चेंज करके आओ। तुम कहीं नहीं जाओगे। माहिर का लहजा धीमा पड़ा था, लेकिन वो बड़ी बेनियाजी से मेकअप कर रही थी। रेड कलर की लिपस्टिक लगाकर वो होश उड़ाने की हद तक प्यारी लग रही थी। फिर अपने बाल खोलकर ब्रश किया और एक झटके से अपने बाल पीछे किए जो सीधे माहिर के मुंह पर जाकर लगे थे। फिर उठकर खड़ी हो गई। तभी माहिर ने उसकी कलाई पकड़ी और अपनी जानिब खींचा। बेसाख्ता वो उसके सीने से झटक रही थी। उसके वजूद से उठती कलोन की खुशबू ने माहिर के रहे सहे आसान भी खता करती। तुम मेरी बीवी, तुम्हारा सजना सवरना सिर्फ मेरे लिए होना चाहिए। तुम्हें कोई और दिखे मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा। रानिया रानिया उसकी गिरफ्त से खुद को छुड़वाने की कोशिश कर रही थी। मैं आपको पसंद नहीं। आपकी माँ ने ज़बरदस्ती आपकी शादी मुझसे की थी।
اور میں آپ سے کہہ چکی ہوں کہ آپ مجھ سے رشتہ ختم کر سکتے ہیں، چھوڑے مجھے۔ مدثر میرا انتظار کر رہا ہے۔ مدثر کا نام سن کر ماہر کی جان نکلنے جا رہی تھی۔ جان لے لوں گا میں اس کو بھی، اور تمہاری نہیں کرنی مجھے اسما سے شادی، کسی سے شادی نہیں کرنی، مجھے تم چاہیے۔ میرا دماغ خراب کر دیا، مجھے پاگل کر کے اب کہہ رہی ہو کہ میں تمہیں چھوڑ دوں؟ اپنی یہ روح کہاں چھپا کے رکھا تھا تم نے؟ وہ مخمور لہجے میں بولنا شروع ہوا، تب تک رانی اپنے آپ سے چھڑوا چکی تھی۔ مجھے لگا یہ سب شوہر کے لیے ہوتا ہے، لیکن آپ سے ہی میں نے سیکھا کہ مرد عورت کی اداؤں پر مرتے ہیں۔ پاکیزہ بیوی کسی شوہر کو اچھی ہی نہیں لگتی۔ نہ تو میرے سامنے رکھا کرو نہ اپنا یہ روح، مجھے تو تم پہلے بھی دکھا سکتی تھی۔ پھر سے جذبات کی رو میں بہنے کو تیار تھا۔ رانی کے قریب ہوا لیکن وہ پیچھے ہٹ گئی۔ دور رہیں مجھ سے، آپ نے پہلے بھی کبھی مجھ سے یہ فرمائش نہیں کی۔ کرتے تو میں آپ کے لیے خود کو سجاتی بھی، لیکن آپ پر ہمیشہ میری شکل دیکھ کر بیزاریت اچھا نہیں لگتی تھی۔ کہا تھا نا میں آپ سے جیسا کہیں گے ویسی بن جاؤں گی، لیکن آپ نے تو مجھے ٹھوکر مار دی تھی۔ ماہر آج میں آپ کو ٹھوکر مارتی ہوں، مجھے آپ کی ضرورت نہیں۔ یہ کہہ کر وہ کمرے سے باہر نکلی اور ماہر کو لگا جیسے اس پر کسی نے آسمان گرا دیا۔ اپنا رویہ اسے یاد آنے لگا۔ کچھ نہیں کہا تھا اس نے، رانیہ سے ہمیشہ اسے ڈیگریڈ کیا تھا، نیچا دکھانے کی کوشش کی تھی، کبھی اسے اعتماد نہیں دیا تھا، کبھی پیار نہیں کیا تھا۔ اس کی ویسے بھی معصوم سی خواہشات تھیں جس کو ہر لڑکی کی ہوتی ہیں، اور ٹھیک ہی تو کہہ رہی تھی کہ اگر وہ اسے اپنے رنگ میں رنگنے کی کوشش کرتا تو وہ مان ہی جاتی۔ چوڑیاں پہننے بھی تو چھوڑ دیتی تھی، مہندی بھی اب نہیں لگاتی تھی اور اس کی خاطر اپنے آپ کو بدل رہی تھی۔ لیکن بے وفائی کی ابتدا تو ماہر ہی نے کی تھی۔ پہلی بار اسے اپنے رویوں پر افسوس ہوا تھا، لگا تھا کہ رانیہ ٹھیک کہہ رہی ہے۔ مرے قدموں کے ساتھ وہ کمرے سے باہر آیا، کیونکہ اس کی بیوی کی زندگی میں کوئی اور آ چکا تھا، اور جب عورت کی زندگی میں کوئی دوسرا مرد آ جائے تو پھر باقی کیا رہ جاتا ہے؟ کچھ بھی تو نہیں۔ ماہر کو لگ رہا تھا اس نے اپنا گھر خود برباد کیا، اپنی زندگی میں دوسری عورت کو شامل کرنے کا فیصلہ اس کا بہت غلط تھا، اور اب احساس ہو رہا تھا کہ رانیہ اس کے لیے عام لڑکی نہیں رہی تھی۔ جس طرح سے وہ اس کا خیال رکھ رہا تھا، اس کے منہ سے نکلنے والی ہر بات کو پورا کرتی تھی۔ اندر ہی اندر وہ اپنا مقام ماہر کے دل میں بنا چکی تھی، البتہ اسے احساس تک نہیں ہوا۔ احساس اب ہو رہا تھا جب رانیہ کے منہ سے اس نے کسی اور مرد کا نام سنا تھا، تب پتہ چلا کہ اگر آگ لگنا کیا ہوتا۔ اس نے اپنی بیوی کی قدر نہیں کی تھی۔ لاؤنج کے صوفے پر بیٹھا وہ آنسو بہا رہا تھا، لگ رہا تھا دہی دامن رہ گیا۔ اس کی بیوی اس کے سامنے تیار ہو کر کلب جا چکی تھی، کل تک وہ جاتا تھا اور رانیہ آنسو بہاتی تھی، اور آج وہ گئی تھی اور آنسو ماہر بہا رہا تھا۔ تبھی اس سے لگا جیسے اس کی والدہ کمرے سے کسی کے ہنسنے کی آواز آئی۔ وہ اٹھ کھڑا ہو گیا۔ رات کے اس پہر اس کی ماں کے کمرے سے ہنسنے کی آواز کیوں آ رہی تھی؟ اس نے اپنے آنسو صاف کیے، اپنی ماں کے کمرے کے باہر جا کر کھڑا ہوا۔ اس سے پہلے کہ دستک دیتا، باتوں کی آواز نے اس کے ہوش گم کر دیا۔ دیکھا تم نے کیسے تیر کی طرح سیدھا ہوا ہے؟ میں نے کہا تھا نا، نکاح کے رشتے میں بہت طاقت ہوتی ہے، اور تم خواہ رہ جا رہی تھی۔ وہ تمہیں چھوڑ کر چلا جائے گا، اب بتاؤ جا سکتا ہے تمہیں چھوڑ کر؟ ارے تمہاری ایک ادا دیکھ کر اسما کو بھول چکا ہے۔ آپ ٹھیک کہتی تھی، میں شادی کے معاملے میں بہت خوش نصیب ہوں۔ اللہ کا جتنا شکر ادا کروں اتنا کم ہے۔ اللہ میاں نے مجھے ماں جیسی ساس دی، بلکہ ماں سے بھی بڑھ کر۔ اگر آپ میرا ساتھ نہ دیتی تو میں کبھی اتنا بڑا قدم اٹھا ہی نہیں سکتی تھی۔ یہ تو میرا رب جانتا ہے کہ اپنے شوہر کو پانے کے لیے میں نے یہ سب کچھ کیا، اور ابھی بھی وہ بے وقوفی سمجھ رہا ہوگا کہ تم کلب گئی۔ دیکھو ابھی سے اس کی محبت سے پگھل مت جانا، اسے تھوڑا اور مزہ چکھاؤ۔ اپنی ماں کی گل فشانی سن کر ماہر حیران رہ گیا تھا۔ تو کیا امی بھی شامل تھی؟ اسے تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ آپ کو پتہ ہے میرے منہ سے یوں ہی مدثر کا نام نکل گیا، بس ایسے ہی۔ میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ ماہر کے تاثرات کتنے خطرناک تھے۔ اسے کم بس نہیں چل رہا تھا اس شخص کا گلا دبا دے،
जो कि है ही नहीं। रानिया ये कहते हुए हंस रही थी, बहुत खुश थी। और माहिर उसकी बात सुनकर पुरसुकून सा हो चुका था, क्योंकि रानिया ने जो कुछ कहा था अपने शौहर के लिए किया था। उसकी जिंदगी में कोई और नहीं था। वो कमरे में आ गया। 1 घंटे बाद रानिया कमरे में आई, तब भी वो सोफे पर बैठा हुआ था, लेकिन दिल अब मुतमईन था। अब दंग करने की बारी माहिर की थी। माहिर को देखते ही रानिया ने अपने कदम डगमगाने शुरू किए और बेड पर बैठ गई। अपने सेंटर उतारने लगी। तुम चाहती हो ना कि मैं तुम्हारी जिंदगी से निकल जाऊं? माहिर की बात पर रानी ने पलटकर उसकी तरफ देखा। हाँ, क्योंकि अब भी ऐसे ही चाहते हैं। आप अस्मा से शादी करना चाहते हैं और मैं भी मुदस्सिर से। आप मुदस्सिर के नाम पर। माहिर के चेहरे पर कोई तासुर नहीं था। हाँ, मैं जानता हूँ कि तुम्हारी जिंदगी में कोई और आ चुका है। ठीक है, मैं अपने वकील से कह देता हूँ, चंद दिनों में ही डाइवोर्स पेपर तैयार हो जाएंगे। ये सुनकर तो रानिया के होश जाता रहा। वो बड़ी हैरत के साथ माहिर को देख रही थी। रानिया, मुझे समझ में आ गया, तुम्हें मुझसे मोहब्बत नहीं, तुम्हें मुदस्सिर से मोहब्बत है। और जब तुम्हें मुझसे मोहब्बत ही नहीं तो फिर मैं तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती नहीं रह सकता। तुम्हें पहले ही बहुत तकलीफ दे चुका हूँ और अब मज़ीद तकलीफ नहीं देना चाहता। रानिया के तो होश उड़े थे। जल्दी से तेज कदमों से चलती हुई वो माहिर के पास आई और सोफे पर बैठ गई। नहीं, मुझे तलाक नहीं चाहिए, वो घबराते हुए बोली। क्यों नहीं चाहिए? जब मोहब्बत मुदस्सिर से करती हो तो शादी भी उसी से कर लो। तो क्या आप अस्मा से शादी कर लेंगे? मोटे मोटे आंसू रानिया की आंखों में चमके थे। माहिर ने नफी में सर हिलाया। नहीं, मुझे अब पता चला है कि मुझे तुमसे मोहब्बत थी, लेकिन ऐसी मोहब्बत का क्या फ़ायदा जो एक तरफा हो। तुम्हें तो मुझसे मोहब्बत नहीं है ना। अब तो तुम मुझसे नफरत करती हो क्योंकि मैं तुम्हारा साथ अच्छा नहीं किया। फिर क्या फ़ायदा साथ रहने का? मुदस्सिर तुम्हें बहुत खुश रखेगा। दिल ही दिल में पुरानी की हालत देखकर मुस्कुरा रहा था, लेकिन बज़ाहिर बिल्कुल संजीदा था। नहीं, मैं किसी मुदस्सिर से मोहब्बत नहीं करती। मैंने सब कुछ झूठ बोला था। माहिर, मैं सिर्फ आपसे मोहब्बत करती हूँ। वो जल्दी जल्दी में सच बोल गई और माहिर ने उसका हाथ पकड़कर उसे अपनी जानिब खींचा, फिर उसे अपने हिसार में भर लिया। बस यही सुनना था। मैं जानता हूँ तुम मुझसे मोहब्बत करती हो। तुम्हारी और अम्मी की बातें सुन चुका हूँ। ये सुनकर रानी का एक रंग आकर गुजरा था। इसका मतलब आप आप मुझे तंग कर रहे थे? रानी के माथे पर बल पड़े थे। तुमने मुझे इतना तंग किया तो थोड़ा सा तंग करना तो मेरा भी हक था। और वो जो आपने मुझे इतना रुलाया। रानिया के शिकवे शुरू हो चुके थे। हाँ, तो अब तुम्हें प्यार भी तो करूंगा ना। बहुत चाहूंगा तुम्हें, इतना कि तुम्हारा हर शिकवा दूर हो जाए। ये कहते हुए वो अपने लब रानिया की गर्दन पर रख चुका था।